اے عرش مولا کے مالک، اے حکمت والے، اے کائنات کے رب، میں تجھ سے مانگتا ہوں ایسی معافی جس کے بعد کوئی گناہ نہ ہو، ایسی رحمت جس کے بعد کوئی عذاب نہ ہو، ایسی کامیابی جس کے بعد کوئی ناکامی نہ ہو، ایسی عزت جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، پھر نیا سال، نئی صبح، نئی امیدیں۔ خدا کرے کہ نیا سال پوری دنیا کے لیے امن و سلامتی والا ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ سبسکرائب ٹو آور چینل بائی کلکنگ دی سبسکرائب بٹن، کلک دی بیل بٹن اینڈ انجوائے دی